बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा जश्न मनाए गए कि देखें जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और इमरान खान की अमेरिका में लॉबिंग फर्म का अरबों रुपया जो है वो ज़ाया हो गया है। डोनाल्ड ट्रंप ने इमरान खान की छुट्टी करवा दी है। डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। तो जनाब, आपको अमेरिका ने बदले में क्या दिया? एक बहुत तबाहकुन खबर मैं आज आपको आज के इस व्लॉग में दूंगा कि आज पीटीआई वालों को के बारे में जो बातें हो रही थी कि वो लुट गए हैं, आज डोनाल्ड ट्रंप ने, आज अमेरिका ने फॉर्म 47 की गवर्नमेंट को खतरनाक दुराहे पर लाकर खड़ा कर दिया है। इंतहाई तबाहकुन खबर है। इस हवाले से तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर जनाब, दूसरी जानिब इमरान खान को मनाने की जो कोशिशें हैं वो इस वक्त तेज कर दी गई हैं। इमरान खान और फौज एक पेज पर आने जा रहे हैं। ये एक इतनी बड़ी कोशिश होने जा रही है कि अडयाला जेल के दरवाजे खुलने जा रहे हैं इमरान खान को मनाने के लिए। और ये पाकिस्तान की इस पूरी सिचुएशन में अगर आप ये देखें तो पहिया उल्टा घूमता हुआ दिखाई दे रहा है कि इस वक्त हुकूमत के गिर्द घेरा तंग हो चुका है। क्या डिटेल्स हैं, क्या तफसीलात हैं, कौन इमरान खान से मिलने जा रहा है और इस मुलाकात का इंपैक्ट कितना होगा, और ये हुकूमत को गिराने की एक पहली ईंट, एक पहली कोशिश जो है वो साबित होगी। क्या तफसीलात हैं, ये तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहे। नाज़रीन, सबसे पहले अमेरिका के हवाले से खबर मैं आपको देना चाहता हूं कि अमेरिका ने कुछ दिन पहले खबर भी चली कि अमेरिका पाकिस्तान के ऊपर ट्रैवल बैन लगा सकता है, अपनी ट्रैवल एडवाइजरी जारी करेगा। जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं उन पर वो पाबंदी आयद कर देगा। तो अब अमेरिका ने जनाब लिस्ट जो है वो जारी कर दी है, जिनमें 43 ममालिक 43 कंट्रीज जो हैं उसको इस लिस्ट में शामिल किया गया है और उस लिस्ट के अंदर पाकिस्तान का नाम भी है। अब ये लिस्ट को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है, एक रेड है, ऑरेंज है और येलो है। और रेड वाले जो कंट्रीज होगी उन पर 100% पाबंदी होगी, वो अमेरिका नहीं जा सकेंगे। पाकिस्तान जो है वो ऑरेंज लिस्ट में है और इस पर शार्पली जो है वो पाबंदी होगी। और जबकि येलो लिस्ट के अंदर जो है वो उनको 60 दिन का टाइम दिया जाएगा कि आप अपना कबीला दुरुस्त कर लें, और फिर अगर आप नहीं करते तो फिर आपको भी उसी जो है वो ऑरेंज या लेस रेड लिस्ट के अंदर जो है वो डाल दिया जाएगा। तो इस हवाले से जनाब अब खबर जो देना चाहता हूं कि ट्रंप इंतजामिया की नई सफरी पाबंदियों की फहरिस्त में 10 ममालिक को ऑरेंज लिस्ट में शामिल करने की तजवीज़ है। और ऑरेंज लिस्ट के अंदर पाकिस्तान, बेलारूस, म्यांमार, रूस और तुर्कमेनिस्तान शामिल हैं। इस लिस्ट में शामिल ममालिक के शहरियों के जो इमिग्रेंट हैं और सियाती वीज़े हैं उसको महदूद कर दिया जाएगा। ऑरेंज लिस्ट में शामिल ममालिक के कारोबारी मुसाफिरों को कुछ राइट्स के साथ अमरीका में दाखिले की इजाज़त भी होगी। मगर जो येलो लिस्ट है उसमें 22 ममालिक को शामिल किया गया है और इनको 60 दिन का वक्त दिया जाएगा, जबकि 11 ममालिक को रेड लिस्ट में शामिल कर दिया गया है, जिसमें अफगानिस्तान है, भूटान है, क्यूबा है, ईरान, लीबिया और शुमाली कोरिया और ऐसे ममालिक हैं जो रेड लिस्ट में शामिल हैं। और उसमें शाम, सूडान, वेनेजुएला और यमन को भी रेड लिस्ट में शामिल किया गया है। और ये जो रेड लिस्ट वाले ममालिक हैं इसका कोई भी शहरी अमेरिका में सफर नहीं कर सकता। तो ये जनाब ट्रैवल एडवाइजरी अमेरिका की जानिब से जारी की गई है और ये पाकिस्तान को अब तक का बहुत बड़ा धचका है। पाकिस्तान जो है उसमें तो हमारी हुकूमत ये नाच नाच के घुंघरू छोड़ रही थी कि देखें जी, ट्रंप इमरान खान की मदद को नहीं आया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दावा कर रही थी कि ट्रंप इमरान खान को रिहा करवा लेगा, तो नाच नाच कर यहाँ पर घुंघरू तोड़े जा रहे थे। तो अब अमेरिका ने ये झटका दिया है, कमर तोड़ झटका दिया है हुकूमत को, और हुकूमत वालों के पास अब ये मौका है कि आप एब्सोल्युटली नॉट कहें अमेरिका को। जैसे इमरान खान ने मिलिट्री अड्डे देने से इनकार कर दिया था, आप भी एक लिस्ट जारी करें, आप भी हिम्मत करें और कहें कि कोई भी अमेरिकी शहरी पाकिस्तान में हमारी इजाजत के बगैर, हमारी इन्वेस्टिगेशन के बगैर पाकिस्तान जो है वो दाखिल नहीं हो सकता। लेकिन आपकी इतनी हैसियत और इतनी औकात नहीं है कि आप अमेरिका के सामने जो है वो खड़े हो सकें। तो ये अमेरिका से एक बड़ी आम खबर है जो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखी है। और फिर आगे बढ़ते हैं कि इस वक्त इमरान खान को जो मनाने की कोशिशें हैं वो इस वक्त तेज कर दी गई हैं। देखें, आपको बहुत हमारे जो गवर्नमेंट है या हमारी जो एजेंसीज हैं उसको बहुत सारे एंड पर बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मैं हुकूमत की बात नहीं करूंगा, हुकूमत तो फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, इसका तो अवाम पर एतमाद ही नहीं है, अवाम की ये मुंतखब नुमाइंदा हुकूमत नहीं है। तो जाहिर है ये तो चोर चक्के डाकू हैं इस मुल्क के। अब जो हमारी फौज है इसमें कोई दो राय नहीं है कि हमारी फौज को अफगानिस्तान वाले बॉर्डर पर भी जंग का सामना है। हमारा ईस्टर्न बॉर्डर भारत असली दुश्मन है। पाकिस्तान के अंदर जो अंदरूनी दहशतगर्दी है वो भी बढ़ चुकी है। जाफर एक्सप्रेस ट्रेन हादसा हालिया आपके सामने है। उसके अलावा कल लाहौर के अंदर भी एक बड़ी तबाही से लाहौर बचा है कि वहां पर भी दहशतगर्द एक बहुत बड़ा मनसूबा तैयार कर रहे थे और वहां पर भी दहशतगर्दों को मार दिया गया है। लेकिन पाकिस्तान की फौज को मुख्तलिफ एंड पर इस तरह की जो है वो मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अल्लाह ताला पाकिस्तान की फौज की हिफाजत करें।
اور اس مشکل وقت پہ ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یہ جو سیکیورٹی کے معاملات ہیں. لیکن آپ اندازہ کریں کہ عمران خان کو اس وقت منانے کی کوششیں تیز ہو گئی ہیں. امریکہ کا دباؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے, جس حوالے سے بھی بڑھ رہا ہے, لیکن امریکہ کا دباؤ بڑھ رہا ہے. کیوں کہ پاکستان میں دہشت گردی ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں ایک منتخب نمائندہ حکومت نہیں ہے, پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے, اکنامک سٹیبلٹی نہیں ہے, اور لہٰذا یہ جو سارے واقعات ہو رہے ہیں یہ اس وجہ سے ہو رہے ہیں کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ اپنا جو گند ڈال رہی ہے اس ملک کے اندر, جو یہ چور چکے ڈاکو مسلط ہیں. جب عوام کا ان پر اعتماد نہیں ہوگا, جب ملک میں فرسٹریشن ہوگی, جب ملک میں ہجانی کیفیت ہوگی, پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی, تو ظاہر ہے دہشت گردی ملک کے اندر بڑھے گی. جب دہشت گردی بڑھے گی تو دنیا آپ کے اوپر پابندی لگائے گی. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو گورنمنٹ ہے یہ عوام کی نمائندہ منتخب حکومت نہیں ہے. تو لہٰذا ایک طرف تو یہ, اب چائنا نے کل کہا کہ جو پاکستان میں طاقت کی جو سیاست ہے ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں. اب اس کا مطلب کیا تھا کہ آپ نے جو طاقت کے بلبوتے ایک پوری پولیٹیکل پارٹی کو کرش کر دیا, آپ نے ڈیموکریسی کی جو ہے منجی ٹھوک کے رکھ دی. اور انٹرنیشنل ادارے لکھ رہے ہیں عمران خان کے دور میں کہا جاتا تھا کہ ہائیبرڈ رجیم ہے, شہباز شریف کے دور میں کہا جاتا ہے کہ اتھارٹیرین رجیم ہے, یعنی کہ مارشل لا پرو میکس ہے پاکستان کے اندر. تو یہاں سے آپ اندازہ لگائیں اب عمران خان کو اب منانے کی کوشش تو ہوگی. جناب عمران خان صاحب کو کہا گیا کہ آپ اپنے سوشل میڈیا کو بند کر دیں, آپ اپنے سوشل میڈیا کو ڈس آن کریں, لیکن عمران خان کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا میری ایک بہت بڑی طاقت ہے. اب تحریک انصاف کی جو سیاسی کمیٹی ہے انہوں نے سوشل میڈیا کے غلط استعمال کا معاملہ عمران خان کے سامنے لانے کا فیصلہ کر لیا ہے. انصار باسی کی خبر ہے, انصار باسی صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاسی کمیٹی کے سینئر رکن ہیں انہوں نے اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کا فیصلہ کیا ہے. اب انہوں نے یہ اچانک سے ملاقات کا فیصلہ نہیں کیا. ابھی جو کچھ دن پہلے خیبر پختونخوا کے ہاؤس میں جو پی ٹی آئی کی ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی, اس میں بڑی اہم میٹنگ ہوئی, اس میں فیصلہ کیا گیا کہ جو سوشل میڈیا میں کچھ چیزیں ایسی ہو رہی ہیں جو نہیں ہونی چاہیے, اس سے پاکستان تحریک انصاف کو اعلان لا تعلقی کرنی چاہیے. تو اس حوالے سے ہم پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان کے سامنے وہ سفارشات کچھ رکھیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ سوشل میڈیا کے حوالے سے جو عمران خان کو آفرز کی جا رہی تھی کہ آپ اگر اپنا سوشل میڈیا بند کر دیں, اگر آپ اس کو ڈس آن کر دیں تو آپ پر مشکلات جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی, آپ کو جیل سے رہا کر دیا جائے گا. یہی عمران خان سے دعویٰ کیا جا رہا تھا نا, یہی مطالبہ تھا. عمران خان نے کرنے سے انکار کر دیا. اب ظاہر ہے یہ جو آفر جہاں سے آ رہی ہیں یہی آفر جو ہے پی ٹی آئی کو دی گئی ہے کہ آپ عمران خان کو منائیں اور سوشل میڈیا کو روکیں. تو لہٰذا اب پی ٹی آئی نے عمران خان سے ملاقات کا فیصلہ کیا ہے. سینئر صحافی انصار باسی نے بتایا کہ پارٹی کے اندرونی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اسلام آباد میں خیبر پختونخوا ہاؤس میں پی ٹی آئی سیاسی کمیٹی کا اجلاس ہوا, جس میں بیرسٹر گوہر علی امین گنڈا پور سمیت سلمان اکرم راجہ, شبلی فراز, جنید اکبر, رؤف حسن, عامر ڈوگر, حافظ فرد اور اسد قیصر نے شرکت کی. پارٹی رہنماؤں کی جانب سے پی ٹی آئی کے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے پارٹی پالیسی کے خلاف بے ضابطہ اور جارحانہ مواد پھیلانے پر سخت تشویش کا بھی اظہار کیا گیا. اجلاس میں پارٹی رہنماؤں نے اس بات پر اتفاق کیا کہ عمران خان سے ڈیرہ جیل میں بات کر کے انہیں پارٹی کے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے غلط استعمال روکنے کے لیے نگرانی کا طریقہ کار نافذ کرنے پر آمادہ کیا جائے گا, اور انہیں مشورہ دیا جائے گا کہ وہ پارٹی کے آفیشیل میڈیا اکاؤنٹ سے شیئر ہونے والی جو چیزیں ہیں اس کو روکیں اور اس کی جانچ پڑتال کی جائے, اور اس پر جو ہے وہ جتنے بھی ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں, ایکس ہے, فیس بک ہے, یوٹیوب ہے, ٹویٹر ہے, ہر جگہ کے اوپر اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے. سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں اس بات پر بھی اتفاق کیا گیا کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر سخت کنٹرول ضروری ہے. اس معاملے پر بلوچستان میں پیش آنے والے دہشت گردی کے واقعے سے قبل غور کیا گیا تھا, تو لہٰذا جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کا اثر سوشل میڈیا پر زیادہ ہے, تو لہٰذا ان کو روکنے کے لیے پی ٹی آئی نے اب عمران خان سے ملاقات کا فیصلہ کیا ہے. سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان مان جائیں گے, کیا عمران خان سوشل میڈیا کو ڈس آن کر دیں گے. مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا ٹیم سے تھوڑا سا ڈسٹنس ہوں گے, کیونکہ عمران خان کو ڈائریکٹ بھی یہ آفر دی گئی تھی کہ آپ سوشل میڈیا بند کر دیں, آپ کے اوپر جو ہیں وہ سختیاں ختم ہو جائیں گی. اب یہ پی ٹی آئی کے سیاسی کمیٹی کے ذریعے جو ہے پیغام پہنچائے جا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر عمران خان مان گئے تو عمران خان اور فوج ایک پیج پر آ سکتے ہیں. یہ حکومت گرانے کا ایک پہلی اینٹ ثابت ہو سکتی ہے, ایک پہلی کوشش ہو سکتی ہے. اور اگر عمران خان ملک کے وسیع تر مفاد میں پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو اس میں پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کو ڈیل نہیں کر لے گا. عمران خان کے اوپر دھبا نہیں لگ جائے گا کہ اس نے ڈیل کی ہے. عمران خان ایک نظریے کا نام ہے, عمران خان ایک انقلاب ہے, وہ سیاستدان نہیں ہے, وہ روایتی سیاستدان نہیں ہے. اس نے پاکستان میں وہ مت توڑ دی ہے جو مت بنی ہوئی تھی اسٹیبلشمنٹ کی 78 سال سے کہ ان کے سامنے کوئی بھی سیاستدان جو ہے وہ ٹک نہیں پایا. ہر سیاستدان نے ڈیل کی اور ملک سے باہر چلا گیا. عمران خان نے اس مت کو جو ہے وہ غلط ثابت کر دیا اور اس نے بتایا کہ ایک ایسا سیاستدان بھی اس سرزمین پر ہے جس نے ڈیل
ڈیل کرنے سے انکار کر دیا, جس نے ملک سے باہر جانے سے انکار کر دیا, اس نے کہا کہ جینا مرنا میرا پاکستان میں ہے. تو لہٰذا عمران خان صاحب جو ہیں اس کو آپ قید نہیں کر سکتے, خوشبو کو قید نہیں کر سکتے, آپ سوچ کے اوپر قابض نہیں ہو سکتے. تو یہ خبریں چل رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے اس کو روکنے کے لیے عمران خان سے ملاقات کی جائے گی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا پیغام عمران خان کو پہنچایا جائے گا. تو آپ دیکھتے ہیں کہ معاملہ کس طرف جاتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس لیے اپنے لازمی حل رکھنے. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.